أقبل الله عليه بجزاء لا يوصف وفضل لا يترك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. میں رہنے والوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے بھائی. آپ اسی ٹریک سے ہوتے ہوئے مسجد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ سکتے ہیں. تو آج جمعہ کا دن ہے, میں نے بھی سوچا یار اس خوبصورت سی ٹریک کو استعمال کر کے میں چلے جاؤں پیدل مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے یہ ٹریک نہیں ہوا کرتا تھا تو آپ کو روڈ کراس کرنا پڑتا تھا, بہت ہی مشکل ہوتا تھا. اور پھر یہ روڈ پہ گاڑیاں کافی تیز چلتی ہیں اور دھوپ بھی نکلا ہوا ہے. شہر مدینہ منورہ مسلم کافی زبردست ہے, متم مہران ہے, ولت بلت مدینہ ہے, پتہ نہیں کیا ہے بھائی. تو ابھی جمعہ کی تقریباً اذان بھی ہو رہی ہے, پہلی اذان ہو رہی ہے, دوسری نہیں. ابھی 11:30 ہوا ہے بھائی سے جمعہ کی نماز جو کھڑی ہو جاتی ہے وہ تقریباً 12:30 میں, ایک گھنٹے باقی ہے. تو شروع کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں ہوں عزیز خان, مدینہ منورہ. بڑا رہوں گا بڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. بائک کا خدمات بھی آپ لے سکتے ہیں, جیسے ایک بھائی صاحب یہاں سے ابھی لے کے جا رہے ہیں, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اس کی سائیکل کی خدمات بھی لے سکتے ہیں. اور اس خوبصورت سی پھولوں کے بیچ آپ کے ہائیکنگ بھی ہو جاتا ہے ماشاءاللہ. تو آپ ماشاءاللہ تبارک الرحمن, رمضان شریف کی آمد. ابھی رمضان مبارک کے لیے 2 دن باقی ہے. مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں زائرین کی بہت زیادہ تعداد موجود ہے. ابھی سامنے گنبد حضرہ ہے, اور مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کا جو ایریا ہے بالکل فل ہے. ابھی وہاں پہ جانے کی اجازت نہیں ہے. تو ویسے بھی جمعہ کے دن وہاں پہ روضہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رش بہت زیادہ ہوتا ہے, تو وہاں پر جو لوگ زیادہ جاتے ہیں وہ امام سے آگے نمازیں پڑھتے ہیں. کوشش کریں 361 نمبر جو گیٹ ہے یہاں سے آپ جب باہر آتے ہیں نا 361 گیٹ سے, تو یہاں پر کافی کھلے میدان ہیں ماشاءاللہ. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی بڑی میدان ہے. 20316 اور 322 گیٹ سے جب باہر نکلتے ہیں نا, تو یہاں پر یہ پورا میدان ہی جو ہے نا یہ خالی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی یہ خالی ہے, زائرین کی بہت تھوڑی تعداد یہاں پر موجود ہے. اور ابھی گنبد حضرہ کے سامنے میں نے گیا تھا, وہاں پر جگہ ہی نہیں ہے, زائرین سب امام سے آگے نمازیں پڑھ رہی ہے. اقبل اللہ علیہ بجزاء لا یوصف وفضل لا یترک. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به, يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان, فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه, ولا خلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك. ما شاء الله جمعہ کے نماز کے بعد کبوتر بھی مسجد امامہ کے اوپر بہت زیادہ تعداد میں بیٹھ کے حجاج کا انتظار کر رہے ہیں, اور یہاں پر زائرین آتے ہیں جمعہ کے بعد ان کو دانے ڈالتے ہیں نا. اچھا تھینک یو سو مچ بھائی, ہم نے سامان ریڈی کر دیا جمعہ کی نماز پڑھ کے الحمدللہ. ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں جی وادی بیدا کے لیے. ہاں لیزا چل بھائی, یہاں سے لے لیتے ہیں بٹیرے شٹیرے بابا کے لیے, ابو کے لیے. ابو نے آج پہلی بار ہمیں جوائن کیا ہے مدینہ منورہ میں. آج رمضان سے پہلے آخری باربیکیو ہوگا, پھر انشاءاللہ رمضان کے بعد پھر انشاءاللہ باربیکیو پارٹی ہوگا. یہاں سے لے گئے بٹیرے شٹیرے, ان کے پاس ملتا ہے کہ نہیں ملتا یار جو چکن میں ہے نا وہ تو یہاں سے مل گیا ماشاءاللہ. یہ دیکھو بھائی بالکل ریڈی ہے, اور یہاں سے ایک پیس اٹھا لیتے ہیں فٹافٹ. آ گیا جی چکس. الحمدللہ ابھی ہم پہنچ گئے جی وادی جن میں. یہ وادی جن ہے, چھوٹی چھوٹی پہاڑ ہے لیکن خوبصورت خوبصورت پہاڑ ہے.
هلا ما شاء الله فوق بھی جی وادی بیدا میں كيف حالك؟ الحمد لله جی وادی میں ابا شاید ان کی سواری کرنا ہے ہاں سواری کرنا چلو بھائی یہ بھائی صاحب میاں میاں طيب طيب يلا حبيبي ابھی ہم پہنچ گئے یہاں پر جی اونٹ کی سواری کرتے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں زائرین بھی آ رہے ہیں اونٹ ہاں ابو بیٹھنا ہے اونٹ کے اوپر ہاں اونٹ کے اوپر بیٹھنا ہے بول رہا ہے ابو بول رہا ہے نہیں بیٹھنا ہے بھائی میرا ویڈیو نہیں بنا ابو بول رہا ہے نہیں بیٹھنا ہے چلو وہ بھی بول رہا ہے چلو ہاں چلو چلو چچا یلا یلا جب بیٹھ نہیں ابو بول چلو بشائر ہم بیٹھتے ہیں آجو آجو ماہر آجو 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 بیٹھتے ہیں دونوں آجو صغیر یا شیخ کیف ہے یلا بسم اللہ یلا بشائر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہو لا یا سو ابھی ہم اونٹ کی سواری کرتے ہیں آجو بشائر باشاي راجو انت عم سيكا ماي غومشان بسم الله بہت ہی مشکل ہوتا ہے جب اوپر اٹھنا لگتا ہے نا اس وقت یہ بہت ہی مشکل ہوتا ہے بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ محمد مشکل ہے هذا رجل ليش كده كده بھائی بہت زیادہ ہل رہا ہے کام ماشاءاللہ تو ایک جب یہ اوپر اٹھنے لگتا ہے نا اس وقت بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے تو بہرحال جب ایک دوسرے بار جب بیٹھنے لگتا ہے اس وقت بھی بہت ہی مشکل ہوتا ہے یہ سیدھا نیچے چلے جاتا ہے اس وقت بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے یہ دیکھو آج اونٹ کی بہت زیادہ تعداد ہے یہاں پر ماشاءاللہ کیف حالك زول شخبارك میں یہاں پر اونٹ بھی ہے بھائی یہ حجاج یہاں پر بہت زیادہ تعداد میں آئے ہیں یہ حاجی صاحب کی بھی بری حالت ہے بھائی بہرحال ہم نے بشائر کو بٹھایا بشائر بھی ڈر گیا نہیں بیٹھنا ہے دوبارہ بشائر بالکل نہیں بیٹھنا ہے بشائر کو بھائی کیونکہ میں ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے تھے وہ فوراً سے نا وہ اٹھ گیا اونٹ اس وجہ سے نا وہ ڈر گیا ابھی بولتا ہے ابو مجھے نہیں بیٹھنا ہے حالا محمد ايش اسمك محمد بھائی ابھی اس کا ٹائم ختم ہو گیا کیونکہ مغرب سے اذان سے پہلے یہ کلوز کرتے ہیں نا یہاں پہ کیونکہ حجاج بھی واپس چلے جا رہے ہیں ابھی یہ سوڈانی خود بیٹھ گیا اونٹ پہ ابھی جا رہے ہیں واپس اپنے گھر کو میں جوتا پہننا ہی بھول گیا تھا بھائی ابھی جوتا پہن لیتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں ہائکنگ کے لیے پہاڑ کے اوپر جاتے ہیں ابھی چلتے ہیں ہائکنگ کے لیے پہاڑ کے اوپر واپس آتے ہوئے انشاءاللہ باربیکیو بھی ہمارا ریڈی ہو جائے گا چلو بھائی الحمدللہ بچوں نے قالین بچھا دیا ہے بابا کے ساتھ بچے بابا بول رہا ہے ابو بول رہا ہے میرا ویڈیو نہیں بنا باہر مل میں چپ چپا کے بنا رہا ہوں اور یہاں پر ابھی ہم بنائیں گے جی باربیکیو ماہر آپ بھی ریڈی ہے کرکٹ بھی کھیلنا ہے اچھا بیٹ ٹوٹ گیا یار بیٹ آپ کا کیسے کرکٹ کھیلیں گے ہاں بشائر اونٹ کے اوپر ڈر گیا آپ یہ دیکھو بھائی یہ کوئلے بہت زبردست پٹاخے مار رہے ہیں پتہ نہیں یہ کیا ہے بھائی الحمدللہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا یہاں پر اور ابھی ابو یہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ اب مکمل طور پر اندھیرا چھا گیا وادی بیدا میں لیکن یہاں پر لائٹ ہے ہم جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں اسی سے اور یہاں پر ہمارا جی لیگ پیس ہمارا ریڈی ہو رہا ہے بشائر کیا بنایا یہاں پہ آپ نے گڑھ بنایا یہ کون ہے یار آپ کا دوست ہے اچھا یاسی بشائر نے یار اپنے سکول کے دوست کا یہاں پر پینٹ بنایا ہے ظاہر آپ بھی بنا دو نا یہاں پہ بھی بٹیرے بھی ریڈی ہو گیا ماشاء اللہ ابھی ہم اس کو بھی کریل پہ چڑھا دیں گے اور یہاں پر مرغی بھی بالکل لیگ پیس بھی بالکل ریڈی ہونے والا ہے بھائی زبردست مسالہ لگا دیا بھائی واہ جی ہوا تیز چل رہی ہے نا اس وجہ سے بھی کوئلہ بھی زبردست چل رہا ہے ماشاء اللہ تبارک الرحمن بالکل ہمارا جو باربیکیو ہے یہاں پر جو چکن ہے یہ کافی ریڈی ہو گیا بھائی اور یہاں پر یہ جو ہے نا بٹیرے بھی ساتھ میں ریڈی ہو رہا ہے ماشاءاللہ خوشبو آنا شروع ہو گیا ہے بھائی یار اس رات کے اندھیرے میں نا بچوں کو لے کے
یہاں کے ہائکنگ کرنے کا، یہ دیکھو ماہی ناراض ہو رہے ہیں، بول رہے آپ جیپنگ کر رہے ہیں، چلو چلو بشائر. الحمدللہ جی، کھانا پیا، ہضم کیا اور ابھی ہم نکل رہے ہیں یہاں سے. آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی کم تعداد میں لوگ اس وقت یہاں پر موجود ہے، تو آپ سب سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.